اقبال کا اور رومی کا ایک تعلق ہے. وہ اقبال رومی کو مرشد معنوی اور روحانی استاد سمجھتے ہیں, اور وہ اعتراف کرتے ہیں کہ پیر رومی خاک را اکسیر کرد, از غبار جلوہا تعمیر کرد. وہ کہتے کہ میں تو ایک غبار راہ تھا, اور اس غبار راہ کو جلووں میں تعمیر کرنا یہ رومی کا کمال ہے, اور اس نے خاک کو جو اکسیر کیا ہے وہ رومی نے کیا ہے.